decided ourselves that کہ ہم اپنے گھر نہیں جائیں گے. سو ہم ہوٹل آ گئے اور ایک مقامی ہوٹل آ گئے. اینڈ وی آر آئسولیٹنگ آور سیلوز فور 14 ڈیز. وی ول ناٹ میٹ آور لوڈ ونس, آور فرینڈس. ہماری جو بھی میٹنگ ہوگی یہیں سے ہوگی. It is important that we practice social distancing. Don't go to gatherings. Try to stay home as much as you can because it is very important. Ye virus ko phailne se rok sakta hai. گلوز اور اپنے ماسک پہن کے نکلیں, زیادہ سے زیادہ ہاتھ دھوئیں, بار بار ہاتھ دھوئیں, سینیٹائزر اپنے ساتھ رکھیں. سیلف کوارنٹین, اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں گے سوسائٹی کے جتنے دوسرے لوگ ہیں ان سے. صرف آپ اپنے امیجیٹ فیملی ممبرس کے ساتھ اپنے گھر پہ رہیں اور کسی سے نہ ملیں. ہم لوگوں نے اپنے آپ کو گھر میں بند کیا ہوا ہے, لیکن کچھ لوگ ابھی بھی باہر جا رہے ہیں, شادیوں پہ جا رہے ہیں, جی ٹیز اٹینڈ کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو ٹو کول فار سکول سمجھ رہے ہیں. آپ لوگوں کی وجہ سے ہم سب افیکٹ ہو رہے ہیں, اس لیے پلیز اپنے آپ کو تھوڑا سا سوشلی ڈسٹینس رکھیں. صرف ایک ہاتھ ملانے سے جو وائرس ٹرانسفر ہو رہا ہے, یہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ, پھر تیسرے ہاتھ, پھر سینکڑوں ہاتھوں میں جا سکتا ہے اور سینکڑوں لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ خطرے میں پڑ سکتی ہیں. اس لیے یہ نہیں کرنا. آپ صرف گھر پہ بیٹھیں اور چل کریں, دعا کریں, احتیاط کریں, فضول کی خبریں نہ پھیلائیں.